ایک جگہ کرنی پستی کی طرف لے کی جاتی ہے اور ایک طرف ایک جگہ کرنی ہستی کی طرف لے کی جاتی ہے جو شرم و حیاء ہے اس میں تو شرم واجب ہے جو اللہ اس کے محبوب اور دین کے معاملے میں شرم کرے یہ انسان کو گرا دیتی ہے اس لیے شرم کو دور رکھ کر حضور کا ذکر کرے اور حضور کی آل کا ذکر کرے مل کے گئی ہے ایسے دیوار